اسماعیلی نیٹورک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. وادنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدك وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدك ولمن دخل بيت المؤمنين والمؤمنات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ارحمنا يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين اللهم قنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار مولا تبارك وتعالى جل شانه و رحيم كريم سے اس مقدس با فیض عطر بیز نور و نجات میں ڈوبا ہوا آج کے پاکیزہ جلسہ جس میں سبھی کی شرکت و حاضری ہے. مولا تو اپنی بارگاہ میں سبھی کی حاضری کو قبول فرما. آہت نور سے جب سبھی لوگ اپنے اپنے گھروں کی جانب روانہ ہوں تو سبھی کا شمار بخشے ہوئے لوگوں میں کر دیا جائے. مولا تبارک و تعالی جل شانہ و جل جلالہ آج کی پاکیزہ محفل کی برکتوں کے صدقہ تفعیل فیضان غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ سے سبھی کو شرفیاب مالا مال فرما. یا اللہ آج کی مقدس مقبول محفل نور کے صدقہ تفعیل فیضان سیدنا حضور خواجہ خواجگان فخر ہندوستان سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے فیضان و کرم سے سبھی کو مالا مال فرما. مولا تبارک و تعالی آپ کی رحیمی کریمی سے ان میں سے جو بیمار ان کے گھروں میں جو بیمار ہیں سبھی کی شفائے کامل عاجل عطا فرما. یا اللہ تبارک و تعالی جل شانہ جن قبروں کے اوپر عذاب نازل ہے پاکیزہ محفل نور مقبول کے صدقے تفیل ان قبروں کے عذابات کو اٹھا لے. سبھی کے ماں باپ کی مغفرت فرما, سبھی کے گھروں کے مرحومین کی مغفرت فرما. یا اللہ تبارک و تعالی جل شانہ اپنی رحیمی کریمی سے حضرت علامہ مفتی شاہی صاحب قبلہ علیہ رحمت رضوان پر رحمت و انوار و تجلیات کی بارش عطا فرما دے, لحد کو بقعہ نور بنا دے, عزا قارب کو صبر جمیل عطا فرما. رب قدیر اپنی رحیمی کریمی سے پوری دنیا میں مسلک اعلیٰ حضرت کا بول بالا فرما. اس مقدس منبر نور پر جتنے بھی علماء حفاظ و قرآن مدحان رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم رونق فروز ہیں, خصوصیت کے ساتھ شہزادے آمد سیدنا غوث الثقلین حضرت سیدنا بغداد معلہ سے آئی ہوئی عظیم مہمان کی شکل میں مولا تبارک و تعالی اس کے تفیل سبھی کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. پروردگار عالم جل شانہ اپنی رحیمی کریمی سے سبھی کی عمروں میں برکت عطا فرما, سبھی کے کاروبار و رزق میں برکت عطا فرما, سبھی کی دلی دنیاوی مقاصد جائز کو پورا فرما. اے رب قدیر اپنی رحیمی کریمی سے خصوصی فضل و کرم فرما دے. عبدالحلیم صاحب قبلہ رضوی اشرفی صاحب کو صحت و تندرستی تمنائی عطا فرما. اے پروردگار عالم جل شانہ و جل جلالہ اس مقدس محفل نور کو سجانے میں سبھی لوگوں نے اکٹھا ہو کر کے فیض و فیضان سے اپنے آپ کو مالا مال کرنے کے لیے محفل نور کو سجایا ہے, شہزاد انور کو بلایا ہے. مولا تبارک و تعالی سب کچھ ان کے خالی جھولی میں برکتوں کے ساتھ عطا فرما دے. بفضل بفیضان سیدنا سرکار تاج الاولیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردان نا. اے مولا تبارک و تعالی جل شانہ اپنی رحیمی کریمی سے پوری دنیا میں محبت عظیم جو شیخ اعظم شیخ الاسلام والمسلمین قاضی القضات فلین سیدنا و سندنا سرکار تاج الشریعہ سے کر رہے ہیں ان کے فرمان عالی شان پر سبھی کو عمل کی توفیق رفیق عطا فرما. اے مولا اپنی رحیمی کریمی سے اس منور پاکیزہ محفل نور کو سجانے میں دامے درمے سخن قدم قلمے چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی جن جن لوگوں نے جو بھی خدمات انجام دی ہیں سبھی کو سعادت اخروی عطا فرما, سبھی کو دارین کی نعمتیں برکتیں عظمتیں رفعتیں عزتیں شہرتیں دولتوں سے خوب خوب مالا مال فرما. آمین آمین آمین. بجائید سید نبی المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا, قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا, قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان الحبیب الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. لبیک اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون.
الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزه ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله هلو هلو هلو